جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا خلدِ نبی کی راہ کو پایا نہ جائے گا جب تک علی دلوں میں بسایا نہ جائے گا خلدِ نبی کی راہ کو پایا نہ جائے گا نیزے پہ چڑھ کے کہنے لگا مرتضیٰ کلان یہ سر علی کا سر ہے جھکایا نہ جائے گا جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے بچے اگر اجازت نہیں دیں گے تو کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا آپ لوگ اپنے ماتا کو نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیج پر آپ روی سفیر ناصر مسلکی علیہ خطیب ہندوستان حضرت علیہ حضرت علیہ مولانا مفتی مبرمین صاحب قبلہ دامت مقات کے ہم مرحوم بزیا بڑے یاران کا شخص کے ساتھ علیہ وسلم ہے بس بلکل حضرت خطاب ہونے والا ہے میں مجھانے سے دوں گا مجھانے سے جلتا جلا آگے آیا ہے آگے ایک اسی کو پھر کر لے پھر انشاءاللہ حضرت خطاب ہو جائے آجائے وعلیکم السلام ورحمت اللہ تعالیٰ وبرکاتہ سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم محمد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار عالی عزت کے لکھی بناتے ہیں کہ تین شیر بنا گیا فرمانے اشاد عطا پیش حق مزیدہ شفاعت کا سناتے جانے پیش حق مزیدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے کتنے شہر مزیدہ سفاتے کا سناتے جائیں گے آپ رو سب کو ہساتے جائیں گے نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت کلام اعلی حضرت علامہ مفتی قمر الدین صاحب قبلہ نعرے تکبیر نعرے رسالت پیش حق مزیدہ سب کو ساتھ جانے بہت پیارا شیخ نے جب مالے اس آتے دی ہے خدا نے دامن محبوب میرے امام
मांगते में फरमाते हैं कि खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा के खाक हो जाए अदू जल कर मगर हम तो रजा तम में जब तक आए हैं उनका